وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 91. آج کے درس کا ایک ہی موضوع ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم اپنے حقیقی رب کی ناشکری کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ درس کا آموختہ ہوگا. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجه انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. تو ہم نے ان کی دعا قبول فرما لی اور ہم نے انہیں یحییٰ علیہ السلام عطا فرمایا، اور ان کی خاطر ان کی زوجہ کو بھی درست قابل اولاد بنا دیا. بے شک یہ سب نیکی کے کاموں کی انجام دہی میں جلدی کرتے تھے، اور ہمیں شوق و رغبت اور خوف و خشیت کی کیفیتوں کے ساتھ پکارا کرتے تھے، اور ہمارے حضور بڑے عجز و نیاز کے ساتھ گڑ گڑاتے تھے. سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 91. والتی احسنت فرجہا، اور وہ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں ہے یہ آیت، جنہوں نے اپنی عصمت کی حفاظت کی. فنفخنا فیہا من روحنا، پس ہم نے پھونک دی ان میں اپنی جانب سے روح. وجعلناها، اور اس کو بنا دیا ہم نے. وابنها، اور اس کے بیٹے کو. آیتن، نشانی. للعالمین، جہان والوں کے لیے. سامعین کرام، یہ مضمون جاری ہے نیک لوگوں کا. پھر آخر میں سورہ آیت نمبر 90 میں ہم نے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو انبیاء علیہ السلام ہیں اور نیک لوگوں کی صفات بیان کی ہیں، اور اس لحاظ سے یعنی یہ نقطہ خاص طور پہ قابل ذکر ہے کہ یہ صفات اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے، نیکی میں جلدی اور اللہ کو شوق اور محبت سے پکارنا اور اس کی بڑائی کا رعب اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جانا. اور آج جو ہے سامعین کرام، والتی احسنت فرجہا، حضرت مریم علیہ السلام جو ہیں وہ ایک پیغمبروں کی فہرست میں تو نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی فہرست میں ہیں. اور پیغمبروں کی فہرست میں عورت کا نام نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. اور لیکن عام لوگ جو ہیں اس کے علاوہ نیک لوگوں میں عورتیں بھی شامل ہیں اور مرد بھی شامل ہیں. سامعین کرام، ابھی آ رہا ہے اس کا تذکرہ. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت مریم نے اپنی عصمت کی حفاظت کی اور ان کو اپنی جانب سے ایک روح میں نے بخش دی.
اپنی طرف سے، وجعلناها، اور ان کو اور اس کے بیٹے کو نشانی بنا دیا. یقیناً حضرت عیسیٰ علیہ السلام بن باپ کے پیدا ہوئے تھے، اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے. اور یہ بات بھی ہے سامعین کرام، ایک بات نوٹ کر لیں اس ضمن میں، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی غیر معمولی طریقے سے مدد کرتا ہے. دیکھیں، حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بن باپ کے بیٹا دے دیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. پھر جو عیسیٰ علیہ السلام کے جو تھے معجزات، اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائے تھے. یعنی آپ دیکھیں کہ سب سے پہلا جو انہوں نے ان کا معجزہ تھا وہ یہ تھا کہ گود میں تھا، وہ گود میں تھے اور انہوں نے بولنا شروع کر دیا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ الی آخری مضمون ہے. یہ شیر خوار بچہ، یقیناً مطلب یہ ہے کہ ایک حیرت کی بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اور سامعین کرام، بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو مدد ہے، جو نصرت ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ہر مومن سے. حقاً علینا ننجی المؤمنین، یا نصر المؤمنین، مجھ پہ لازم ہے نجات مومنوں کی اور امداد مومنوں کی. پھر اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما لیا ہے کہ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی میں اپنے رسولوں کی اور جو ایمان والے ہیں ان کی میں مدد کروں گا. اصل میں بات یہ ہے سامعین کرام، کہ یہ ساری باتیں جو ہیں ہم پڑھتے تو ہیں، لیکن اس طریقے سے نہیں پڑھتے کہ اس سے ہم کچھ سبق حاصل کر لیں یا اس پہ یقین کر لیں. دیکھیں، یہ معاشرہ جو بے راہ روی کا شکار ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر یا اس کے جو وعدے ہیں اس پہ ہمیں یقین نہیں ہے. یہ ایک بہت یعنی اخلاق سے گری ہوئی بات ہے کہ انسان اپنے رب کے بارے میں، جس نے اسے پیدا کیا ہے، جو مہربان ہے، جو رحیم ہے، جو رحمان ہے، جو شفیق ہے، جو قریب ہے، اس کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جائے. اور یقیناً سامعین کرام، مجھے یہ بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اپنے رب کے بارے میں ہم شکوک و شبہات میں مبتلا ہیں. وہ شاعر نے کہا ہے نا کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں اور خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. بتوں سے امیدیں لگا رکھی ہیں، سونے چاندی نباتات سے آپ نے امیدیں لگا رکھی ہیں، اور کاغذ جو ردی کا ٹکڑے ہوتے ہیں، میری مراد نوٹ ہیں، یہ چمچماتے نوٹ جو ہیں، کڑکڑاتے نوٹ جو ہیں، ان سے آپ نے توقعات لگا رکھی ہیں، یا آپ نے اپنے تعلقات جو بڑے لوگوں کے ساتھ آپ نے بنا رکھے ہیں، ان سے آپ نے امیدیں لگا رکھی ہیں. یہ سارے بت ہیں سامعین کرام، یقیناً یہ بت ہیں، اور یقیناً ہم ان کی عبادت کر رہے ہیں غیر شعوری طور پہ. لیکن زہر اگر غیر شعوری طور پہ بھی آپ کھا لیں گے تو وہ اپنا کام کرے گا سامعین کرام. آپ یہ جملہ سن رہے ہیں نا میرا، کہ اگر زہر کو غیر شعوری طور پہ بھی آپ کھا لیں تو زہر ہے، وہ اپنا کام تو کرے گا. تو یہ بات ہے نا، شرک انسان کو ایک ایسے ناقابل معافی گناہ میں مبتلا کر دیتی ہے، جس کے نتائج سے چھٹکارا پانا جو ہے وہ ناممکن ہے سامنے کرام. یہ بات نوٹ کر لیں. دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی بندگی کا تذکرہ ہو رہا ہے سامنے کرام. ابھی جو آیت ہم پڑھیں گے، ان ہاذہ امتکم امتا واحدا وانا ربکم فاعبدون، میں تمہارا رب ہوں، میری تم بندگی کرو، مجھی سے توقعات لگا لو، میں تمہارے قریب ہوں، مہربان ہوں، میرے خزانے بھرے میں ہیں، مجھ سے توقعات لگا رو، مجھ سے مانگو، سب کچھ میں دوں گا تمہیں، میرے علاوہ تو کوئی ہستی نہیں ہے دینے والے کی.
میں نہ چاہوں تو کوئی تمہیں کچھ نہیں دے سکتا، میں نقصان نہیں پہنچانا چاہوں تو کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو یہ ساری باتیں ہیں سامنے کرام، یہ میں نے اس کے بارے میں تذکرہ کرنا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان ھذہ امتکم امتا واحدۃ وانا ربکم فاعبدون، یہ تمہاری ایک امت ہے، امت واحدہ، اور میں تمہارا رب ہوں۔ ایک امت ہے، ایک دین ہے، ایک مذہب ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے اور یہاں تک۔ ایک دین ہے، دو مختلف ادیان نہیں ہیں، اگر ہیں تو وہ باطل ہیں، حق دین ایک ہے سامنے کا، یہ بات نوٹ کر لیں۔ وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاعْبُدُونَ، اب یہ تمام مذاہب، یہ تمام دین کا خلاصہ کیا ہے؟ انا ربکم فاعبدون، میں تمہارا رب ہوں، تم میری عبادت کرو۔ یہ تمام پیغمبروں کی تعلیم کا خلاصہ ہے سامنے کے۔ توحید جڑ ہے، نیکیوں کی جڑ کیا ہے؟ توحید ہے۔ اس جڑ کو یعنی اگر آپ نہیں لگائیں گے اپنے دل میں، تو جو بھی آپ اچھے اعمال کی عمارت کھڑی کریں گے بغیر کسی بنیاد کے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سامنے کا ہم یہ بات نوٹ کر لیں، انا ربکم فاعبدون، میں تمہارا رب ہوں۔ رب میں جو معنی میں آپ کو بیان کرتا ہوں نا، رب مطلب الہ، معنی رب معنی الہ، رب معنی مقصود، رب معنی محبوب، رب معنی مطلوب، یہ سارے رب کے اندر ہیں چھپے ہوئے۔ سامعین کرام، جو رب ہے وہی الہ ہے، جو رب ہے وہی مقصود ہے، جو رب ہے وہی محبوب ہے، جو رب ہے وہی مطلوب ہے، جو رب ہے وہی مقصود ہے۔ وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاعْبُدُونَ، میرے سامنے سر جھکا لو، میری بندگی اختیار کر لو۔ اب ہوا کیا؟ وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ، انہوں نے اپنے کام کو کاٹ ڈالا، یعنی جو دین آیا تھا اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ، ہر ایک میری طرف واپس لوٹ کے آئیں گے، مطلب میں تمہیں بتاؤں گا حقیقت، پھر تمہیں اس وقت پتہ چل جائے گی جب میرے پاس آؤ گے، لیکن اس وقت کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، جس نے بھی عمل نیک کیا، یہ ذرا اچھی طرح سمجھ لیں سامعین کرام، کہ یہاں اعمال صالحہ کا تذکرہ ایمان سے پہلے کیا جا رہا ہے۔ وہ ایمان جو اپنے ساتھ عمل نہ لائے، اس ایمان کی کوئی حیثیت نہیں۔ ایمان کا مطلب سامعین کرام یقین ہوتا ہے، یقین۔ یقین دیکھیں، یعنی قرآن پاک میں ایمان کا تذکرہ ہوا ہے بہت مرتبہ، اور میں آپ کو مشہور جو آیت ہے، سورت ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، زمانہ گواہ ہے کہ انسان نقصان میں جا رہا ہے، صرف وہ لوگ بچ گئے جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا۔ تو ایمان لانے کا مطلب سامعین کرام، میں آپ کو بتا بھی چکا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں، کہ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اللہ تعالیٰ پر یقین ہے، یقین ہو جائے اس طرح کہ آپ یقین کر لیں کہ اللہ تعالیٰ میرا خالق ہے، میرا مالک ہے، میرا مقصود ہے، یعنی میں آیا ہوں اللہ کے لیے، میرا مقصد حیات ہے، میری حاصل زندگی ہے۔ اب پھر جو ہدایت، جو راستہ اللہ تعالیٰ نے اپنا بتایا ہے ہمیں، اہدنا صراط المستقیم، جو اس کی ہم دعا بھی مانگتے ہیں، وہ راستہ، وہ دین حق ہے، وہ دین اسلام ہے، وہ اللہ کا راستہ ہے، اس پر آپ کا یقین ہو کہ میری نجات صرف اس دین پر عمل کرنے میں ہے، یہ اس پر آپ کا یقین ہو، پھر آپ کا یہ بھی یقین ہو کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے دین پر، انہوں نے جس طرح، جس طریقے سے انہوں نے دین پر عمل کر کے ہمیں نمونہ بتایا، آپ کا یہ یقین ہو کہ وہ واحد طریقہ ہے نجات کا اور سلامتی کا، یہ بھی آپ کا، یہ بھی ایمان باللہ میں شامل ہے۔ رسول پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسوہ حسنہ پیش کیا ہے، جو ایک رول ماڈل پیش کی ہے، اس پر آپ کا یقین ہو۔
تو ایمان میں یہ ساری چیزیں معلوم ہیں، اور کلمہ طیبہ جو ہے یا کلمہ شہادت جو ہے، اس کا پھر ایک مختصر جملے میں آپ کہتے ہیں کہ لا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اس کا مطلب میں نے آپ کو بیان کر دیا. یہاں تذکرہ ہو رہا ہے سامعین اکرام، میرے خیال سے میں نے ترجمہ نہیں کیا، پہلے ترجمہ سن لیں. فمن یعمل من الصالحات، جس نے بھی عمل کیا صالح اور وہ مومن ہو، شرط فلا کفران لسائیے، تو اس کی کوشش کی ناقدری نہیں کی جائے گی. وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، اور میں لکھ رہا ہوں اس کو، یعنی ان کی تمام نیکیوں کو میں لکھ رہا ہوں ایسے لوگوں کی، ان کو کیا مطلب، ان کو پورا پورا اجر اور بدلہ دیا جائے گا. تو سامعین کرام، ایک تو دیکھیں یہاں وہی دو چیزیں ہیں جو نجات کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ عصر میں بیان کی ہیں، ایمان اور عمل صالح. عمل صالح کے بارے میں سامعین کرام، ایمان کے بارے میں تو میں نے بتا دیا کہ ایمان کا مطلب یقین ہو آپ کا، پھر یقین، عمل صالح کیا ہے کہ اس یقین کے مطابق آپ کا عمل ہو، یعنی زندگی اس یقین کے مطابق آپ گزاریں یا اس کے تقاضوں کے مطابق گزاریں. جو آپ کا یقین ہے، ایمان ہے، اس کے تقاضوں کے مطابق آپ کا عمل بھی ہونا چاہیے. مختصر میں بات کر رہا ہوں، مختصر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، کہ آپ عمل صالح کیا ہے، کہ آپ کا جو یقین ہے، جو کہ میں نے ابھی بتایا آپ کو، آپ کی زندگی اسی یقین کے مطابق گزر رہی ہے. کیا مطلب، تھوڑی سی میں تفصیل کر دیتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہمارا حاصل زندگی ہے، مقصد زندگی ہے، مقصد حیات ہے. اب اللہ تعالیٰ کو اگر آپ نے اپنی منزل بنا لیا، تو اب یہ ہے نا کہ جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے، جو کہ قرآن ہے، جو کہ دین اسلام ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کا راستہ ہمیں بتاتا ہے. قرآن کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ہمیں راستہ بتاتا ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے سیدھا ہے. آپ نے اپنے لیے زندگی گزارنے کا دین، دین کیا ہے؟ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے. آپ نے انتخاب کر لیا کہ میں نے دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے اور اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنا ہے، کیونکہ اللہ ہی میرا مقصود ہے، مطلوب ہے، محبوب ہے. اب پھر اس کے لیے رول ماڈل آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے سامنے رول ماڈل اس کا موجود ہے. آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اپنا رول ماڈل بنا لیا. اور پھر یہاں اب آج کی میں بات کروں، ایک سچے شخص جو آپ سے، جو آپ کی رہنمائی کا کام کر سکے، جو آپ کے استاد کے ایک ٹیچر کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اپنا ایک ٹیچر بنانا ہے. آپ نے از خود دین پر، چونکہ آپ کا اتنا علم نہیں ہے جتنا کہ ہونا چاہیے، یا آپ اللہ تعالیٰ کے اتنے قریب نہیں ہیں جو کہ ہونا چاہیے، تو آپ کو اپنے لیے اس راستے میں ایک رہبر اور رہنما، اس کا کام کیا ہوگا کہ وہ قرآن اور سنت کی طرف آپ کی رہنمائی بھی کرے گا اور آپ کو اس پہ عمل کا، حضور کی سنت کا ایک عملی نمونہ بھی بتائے گا کہ بھئی یہ مقصد ہے، یہ اصول ہے، یہ اسوہ حسنہ ہے، اور میں تمہیں اس کا ایک نمونہ پیش کر رہا ہوں. تو اس شخص کو رہنما بنا کے اس کی رہنمائی میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سفر شروع کر دینا ہے. اس سچے شخص کے ساتھ آپ نے اٹھک بیٹھک، صحبت، اس سے ہدایات، اس کے اکتساب فیض اسے کہتے ہیں، اس سے فیض آپ لینا شروع کر دیں. تو یہ طریقہ ہے سامعین کرام. تو اب عمل صالح کی میں بات کر رہا تھا کہ عمل صالح، جو آپ نے ایک یقین کامل حاصل کر لیا اپنی زندگی کے بارے میں، اپنے مقصد حیات کے بارے میں، مقصد حیات کو حاصل کرنے کے طریقے کے بارے میں، اب آپ کی زندگی گزرے گی عملی طور پہ اسلام کے اصولوں کے مطابق، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق. یہ عمل صالح ہے. اگر آپ ایسا کر رہے ہیں، یعنی میں دوبارہ اچھی طرح سمجھ لیجیے بات، کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بنا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو رول ماڈل بنا کے،
پھر یہاں اپنے مقامی جو بھی ہے آپ کے ایک شخص, آپ سچے شخص کو ڈھونڈتے ہیں اللہ کے ہدایت کے مطابق کہ اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کر لو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو سچے شخص کو ڈھونڈ کے آپ اس کی رہنمائی میں اور اس کی معیت میں اللہ تعالیٰ کا یہ سفر طے کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اب آپ کی ساری زندگی جو ہے یہ عمل صالح بن گئی سامنے, ساری زندگی 24 گھنٹے اب آپ کی صالح, یہ جو بھی کر رہے ہیں آپ عمل صالح میں شمار لکھ رہا ہو رہا, انا لہو کاتبون, آپ چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, سو رہے ہیں, جاگ رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, علم حاصل کر رہے ہیں, کوئی تخت اقتدار پہ آپ بیٹھ گئے, مثال کے طور پہ آپ قاضی بن گئے, آپ جنرل بن گئے, آپ جو بھی آپ بن گئے اسلامی اصولوں کے مطابق, جو بھی آپ نے عہدہ حاصل کر لیا, آپ کما رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, بچے شادی, بچے, یہ سارے عمل صالح سب کچھ عمل صالح ہے, حتیٰ کہ بیوی کے منہ میں آپ نوالہ دیں گے وہ بھی عمل صالح میں لکھا جائے گا, وہ بھی عمل صالح میں لکھا جائے گا. یہ میں نے آپ کو تھوڑی سی مختصر, فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِن, دیکھیں یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیں کہ یہ اصل میں مضمون بڑا اہمیت کا حامل ہے, اس لیے میں تھوڑا سا اس پہ ٹائم لے رہا ہوں اور بہت اہمیت ہے اس کی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِن, اللہ تعالیٰ چاہتے ہی یہی ہے کہ تم ایمان لے آؤ اور عمل صالح کرو. سورہ عصر میں جو ہے إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہی یہی ہے. تو اگر آپ نے ایمان باللہ کو قبول کر لیا, اللہ پر ایمان لے آئے کہ اللہ تعالیٰ ہی میرا معبود, مقصود, محبوب اور مطلوب ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ کے راستے کا جو کہ دین اسلام ہے اس کو بھی آپ نے قبول کر لیا, یقین کر لیا کہ ہاں یہ درست ہے, صحیح ہے, یہی طریقہ ہے نجات کا, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو آپ نے قبول کر لیا کہ ہاں خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے یہ مان لیا کہ بہترین طریقہ زندگی گزارنے کا وہ رسول کا ہے, اور پھر یہاں ایک لوکل سچے شخص کو ڈھونڈ کے قرآن اور سنت کی روشنی میں آپ نے اللہ تعالیٰ کا سفر شروع کر دیا. تو اب جو آپ زندگی گزار رہے ہیں سامنے, آپ کوئی صنعت لگا رہے ہیں, کوئی کچھ بھی کر رہے ہیں, آپ اٹھنا, بیٹھنا, سونا, جاگنا, مسکرانا, رونا, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اعمال صالح ہیں سامنے. بات یہ ہے نا, اصل میں میں آپ کو ایک دوسرے انداز سے یہ بات بتاتا ہوں, ایک عمارت ہے اسلام کی, ایک عمارت ہے, انسان اپنے لیے یا خراب عمارت بناتا ہے. دیکھیں یہ زندگی گزارنے سے, زندگی گزار رہے ہیں نا, تو اس کی بنیاد اگر صحیح ہو تو عمارت صحیح ہوگی, لیکن اگر بنیاد صحیح نہ ہو تو وہ پھر عمارت جو ہے وہ غلط ہوگی, ٹیڑھی ہوگی. وہ ایک فارسی کا شعر مجھے یاد آ رہا ہے, پورا تو یاد نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ خشت اول چو نہد معمار کج. اب جو دوسرا شعر اس کا میں مفہوم بتا دیتا ہوں, لیکن وہ مجھے دوسرا مصرع فارسی میں یاد نہیں ہے. خشت اول چو نہد معمار کج, جب پہلی اینٹ معمار نے ٹیڑھی لگا دی, اب وہ آسمان تک بھی جو عمارت جائے گی وہ ٹیڑھی ہوگی. زندگی کی بنیاد تقوی ہونی چاہیے, تقوی ایک جامع لفظ ہے سامع کرام, تقوی یعنی آپ نے زندگی گزارنے کے بارے میں احتیاط کی, سوچا, سمجھا, محتاط ہو گئے آپ کہ میں زندگی, میں کون ہوں, میں زندگی کیوں گزار رہا ہوں, کیوں گزارنی چاہیے, کیسے گزارنی چاہیے, کون سا رول ماڈل ہونا چاہیے, کیا مقصد ہونا چاہیے, یہ آپ محتاط ہو گئے. اکثر ہمارا جو قومی رویہ ہے سامعین کرام وہ تو احتیاط کا نہیں ہے, بلا سوچے سمجھے ہم سرپٹ زندگی کی راہوں پہ دوڑ رہے ہیں, اور اکثریت جو ہے
اس نے باطل کو اپنا مقصود، محبوب اور مطلوب بنا لیا ہے۔ ہم ظاہر پرست بن گئے ہیں سامعین کرام، ہم میٹیریلسٹ بن گئے ہیں، ظاہر کو ہم نے اپنا مقصود اور مطلوب اور محبوب بنا لیا ہے۔ انتہائی گمراہ کن بات ہے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اس نے کوئی اور معبود گھڑ لیا ہے۔ یہ میں یعنی ہو سکتا ہے یہ الفاظ آپ کو ہضم نہ ہوں، لیکن ہو یعنی ہو یہ ہی رائے۔ تو پھر یہ ہوگا کہ اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر یہ ہے کہ معاملات مشکل ہو جائیں گے، معاملات مشکل ہو جائیں گے۔ تو اس میں فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ، پس جس نے بھی نیک عمل کیا اور وہ صاحب ایمان ہو، فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ، تو اس کی کوشش کی ناشکری نہیں کی جائے گی۔ کفران، یا کفران میں آپ کو یہ بتا دوں نا، یہ کافر، کفران، اور یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کافر کے معنی کو جو ہے یا کفر کے معنی کو محدود کر لیتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو کافر نہیں ہیں، تو پھر اس آیت پہ غور و فکر ہی نہیں کرتے۔ ایسی بات نہیں ہے، کفران کا معنی واضح ہے۔ کفران مطلب ناقدری، ناشکری۔ تو اس کی یہ دیکھیں، یا دیکھیں قرآن کو قرآن سے سیکھنا شروع کر دیں، قرآن کے معنی کو، قرآن کی تفسیر کو قرآن ہی سے آپ سمجھنے کی کوشش کریں، تو پھر اتنی مشکل نہیں ہوگی آپ کو۔ فلا کفران لسائے، اس کی کوشش کی ناشکری نہیں کی جائے گی، یعنی قدردانی کی جائے گی اس کی، اس کو یعنی اس کا ہر عمل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس کو اس کا اجر ملے گا، ہر عمل کا اس کو اجر ملے گا۔ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، اور میں اس کا لکھنے والا ہوں، میں اس کا لکھنے والا ہوں، یعنی اس کی تمام نیک اعمال کو میں لکھ رہا ہوں۔ ظاہر ہے وہ دو فرشتے جو لگے ہوئے وہ لکھ رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ یہ تو خیر اللہ تعالیٰ کے نظام ہے، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ اس کی ناشکری نہیں کی جائے گی، ناقدری نہیں کی جائے گی، ہم اس کو لکھ رہے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، یہ اللہ کا فضل ہے کہ ہمیں وہ اجر سے نوازے گا۔ یہ ہمارا حق نہیں بنتا اللہ تعالیٰ پہ، ہمارا اللہ ہمارا رب ہے اور اس کی بندگی ہمارا فریضہ ہے۔ سامعین کرام، اللہ تعالیٰ ہمارا آقا ہے، مالک ہے، ہم اس کے مملوک ہیں، اس کے حکم کے مطابق زندگی گزارنا حق بنتا ہے۔ تو جو حق بنتا ہے تو اس کے بعد، تو مثال کے طور پہ سامعین کرام کہ آپ ایک ادارے میں نوکر ہیں اور آپ کی تنخواہ مثال کے طور پہ 10,000 ہے، مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، اب آپ مہینے بھر کام کرتے ہیں، 10,000 آپ کو جب تنخواہ ملتی ہے تو وہ آپ مالک کو شکریہ کا خط تو نہیں لکھتے کہ بہت مہربانی، میں نے ایک مہینہ کام کیا، آپ نے 10,000 روپے مجھے عنایت فرمائے تھے اور یہ آپ کا انعام ہے، یہ آپ کی طرف سے انعام ہے۔ تو انعام تو نہیں ہے، میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ بندگی جو ہے وہ حق ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ اجر تو اس کا فضل ہے، جنت اللہ تعالیٰ کے فضل سے ملے گی، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہوگی، انعام ہے، انعام ایک الگ بات ہے، لیکن حق، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو۔ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو۔ بس یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام، تھوڑا سوچیں اس پہ، ایسی خامخواہ کسی پہ احسان نہ جڑتے جائیں، بندگی کریں، بندگی کرتے چلے جائیں۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، باقی تو اس کی مرضی ہے، یہ تو اس کی فضل ہے اور اس کی رحمت ہے، جو کچھ بھی ہوگا وہ اس کی رحمت ہوگی۔ بس میں تلاوت کرتا ہوں سامعین کرام، آپ میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ترجمہ سنا دیجئے، تھوڑا سا وقت کم ہے۔ والتی احسنت فرجہا،
اور وہ جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی، فنفخنا فیہا من روحنا، بس میں نے اپنی طرف سے، اپنی جانب سے اس میں روح پھونک دی، وجعلناہا، اور بنا دیا اس کو، وبنہا، اور اس کے بیٹے کو، آیت للعالمین، جہان والوں کے لیے نشانی، ان ہاذہ امتکم امتا واحدۃ، اور یہ امت ایک امت ہے، وانا ربکم فاعبدونی، اور میں تمہارا رب ہوں، میری بندگی کرو، وتقطعوا امرہم بینہم، انہوں نے اپنے کام کو کاٹ دیا آپس میں، کلن الینا راجعون، ہر ایک ان میں سے میرے پاس واپس آئے گا، فمن یعمل من الصالحات، جس نے بھی عمل کیا نیک، وہو مؤمن، اور وہ ایمان والا ہو، فلا کفران لسعیہ، ان کی کوششوں کی ناقدری نہیں کی جائے گی، وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، اور میں اس کو لکھ رہا ہوں۔ سامعین اکرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ وَالَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهَا مِنْ رُوحِنَا وَجَعَلْنَاهَا وَبَنَهَا وَجَعَلْنَاهَا وَبَنَهَا آيَةً لِلْعَالَمِينَ And she who guarded her virginity, we breathed into her of our spirit, and made her and her son a sign to the world. إِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاعْبُدُونَ This community of yours is one community, and I am your Lord, so worship me. وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ But they splintered themselves into factions. They will all return to us. فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعِيهِ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ Whoever does righteous deeds and is a believer, his effort will not be denied. We are writing it down for him. سامعین اکرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔